नाज़रीन इकराम, हज़रत बहलूल तारीख़ के सफ़हात में वो वाहिद दीवाना है जो कि दानिशमंदों को भी हिकमत और दानिश सिखाता है। आपने एक ऐसी अनोखी राह चुनी थी जो कि आज तक किसी के कदमों से पामाल नहीं हुई। हज़रत बहलूल दाना रहमतुल्लाह अलैह कूफा में पैदा हुए। आपका असल नाम वहाब बिन अमर था। आप हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द और इमाम मूसा काजिम के करीबी साथियों में से थे। खलीफा हारून रशीद ने जब इमाम मूसा काजिम के साथियों को एक एक करके ख़त्म करना शुरू किया तो आप कुछ साथियों के हमरा इमाम मूसा काजिम से मिले जो कि उस वक्त ज़ेरे हिरासत थे। जब आपने इमाम मूसा काजिम से दरपेश हालात के हवाले से मशवरा मांगा तो आपने सिर्फ एक हरफ जीम लिख कर दिया। इस हरफ की सब ने अपने अपने अंदाज से तशरीह की और इस पर अमल किया। जीम से जिला वतन, जबल यानी पहाड़, और हज़रत बहलूल दाना के लिए जीम से जुनून। अगले रोज़ आपने अपनी आलीशान ज़िंदगी को खैराबाद कहा और फ़कीराना हुलिये में बगदाद की गलियों में फिरना शुरू कर दिया। इस हालत की वजह से जल्द अहले बगदाद ने आपको बहलूल मजनू के नाम से पुकारना शुरू कर दिया और इस तरह आप खलीफा हारून रशीद के अताब से महफूज हो गए। आप बैक वक्त एक फ़िलासफ़र, एक तारुकुद दुनिया दरवेश थे। आपका कोई घर, कोई ठिकाना नहीं था और आप अमूमन शहर में नंगे पाँव फिरते थे। जिस जगह थक जाते वहीं डेरा डाल देते। बाज़ लोगों ने इन्हें मजजूब लिखा क्योंकि आप अल्लाह की तजल्लियात और इश्क में गुम रहते थे और अपने इर्द गिर्द के माहौल से हमेशा बेखबर रहते थे। नाज़रीन इकरामी, कहते हैं कि खलीफा हारून रशीद की दिली तमन्ना थी कि हज़रत बहलूल दाना इनसे मुलाकात करें, लेकिन आप कभी भी इसके दरबार में तशरीफ़ नहीं ले गए। एक दिन यूं हुआ कि हारून रशीद अपने महल की छत पर बैठा था कि इसने हज़रत बहलूल दाना को शाही महल के करीब से गुजरते देखा तो सिपाहियों को फौरन हुक्म दिया कि हज़रत बहलूल दाना को कमंद डालकर महल की छत पर खींच लिया जाए। चुनाचे ऐसा ही किया गया। जब आप हारून रशीद के सामने पहुंचे तो उन्होंने पूछा कि ये फरमाइए कि आप अल्लाह तक कैसे पहुंचे। आपने फरमाया कि जिस तरह मैं आप तक पहुंचा हूं। खलीफा हारून रशीद ने पूछा कि मैं आपकी बात समझा नहीं, ज़रा वजाहत फरमाइए। आपने फरमाया कि अगर मैं खुद आप तक पहुंचना चाहता तो नहा धोकर, अच्छा लिबास पहनकर, दरबान की मिन्नतें करके महल के अंदर दाखिल होता, फिर अर्जी पेश करता, फिर घंटों इंतजार करता, फिर भी मुमकिन था कि आप मेरी दरख्वास्त रद्द कर देते। लेकिन जब आपने खुद मुझे बुलाना चाहा तो महज चंद लम्हों में ही अपने सामने बुला लिया। इसी तरह जब अल्लाह को अपने बंदे की कोई अदा पसंद आती है तो उसे लम्हों में कुर्ब की वो मंजिलें अता कर दी जाती हैं जो कि बड़े बड़े आबदों के लिए बाइसे रश्क बन जाती हैं। नाजरीन, एक दिन हज़रत बहलूल दाना दरिया के किनारे बैठे साहिल की गीली रेत को अपने सामने जमा करके इसकी ढेरियां बना रहे थे और मलका जुबैदा अपने महल के झरोके से बड़े इन्हिमाक से इनको ये काम करते देख रही थी। वो मिट्टी की ढेरी बनाते और फिर अपने ही हाथों से इसको मिसमार कर देते। मलका झरोके से उतरकर अपनी सहेलियों के हमरा दरिया के किनारे आ गई और हज़रत बहलूल से पूछा कि क्या कर रहे हैं। हज़रत बहलूल ने अदाए बेनियाजी से फरमाया कि जन्नत के महल बना रहा हूँ। मलका ने सवाल किया कि अगर कोई तुमसे ये महल खरीदना चाहे तो क्या तुम इसको फरोख्त करोगे। हज़रत बहलूल ने फरमाया कि हाँ, क्यों नहीं, मैं महल बनाता भी हूँ और फरोख्त भी करता हूँ। मलका ने कहा तो बताइए फिर एक महल की क्या कीमत हुई। इस सवाल के जवाब में हज़रत बहलूल दाना ने बेसाख्ता कहा कि 3 दिरहम। मलका जुबैदा ने उसी वक्त अपनी कनीज़ों को हुक्म दिया कि हज़रत बहलूल को 3 दिरहम अदा कर दिए जाएं और फिर नाजरीन आपको 3 दिरहम अदा कर दिए गए। ये सारा वाक़या मलका ने अपने शोहर खलीफा हारून रशीद को बताया। खलीफा ने इस वाक़े को उस वक्त मजाक में टाल दिया। रात को जब हारून रशीद सोया तो इसने ख्वाब में जन्नत के मनाजिर देखे। आबशारें और फल फूल वगैरह देखने के अलावा बड़े ऊंचे ऊंचे खूबसूरत महल्लात भी देखे। उसने मजीद देखा कि एक सुर्ख याकूत के बने महल पर जुबैदा का नाम लिखा हुआ है। हारून रशीद ने सोचा कि मैं देखूं तो सही ये घर कैसा है, क्योंकि ये मेरी बीवी का घर है। जब वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे पर पहुंचा तो एक दरबान ने इन्हें रोक लिया। हारून रशीद कहने लगा कि इस पर तो मेरी बीवी का नाम लिखा है, इसलिए मुझे अंदर जाना है। दरबान ने कहा कि नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग है। यहाँ जिसका नाम होता है इसी को अंदर जाने की इजाज़त होती है, लिहाजा आपको दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। जब दरबान ने हारून रशीद को पीछे हटाया तो इसकी आंख खुल गई। बेदार होने पर फौरन ख्याल आया कि मुझे तो लगता है कि हज़रत बहलूल दाना की दुआ जुबैदा के हक़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ कबूल हो गई है। और वो सारी रात इसी अफसोस में करवटें बदलता रहा। चुनाचे वो शाम को हज़रत बहलूल को तलाश करते हुए इधर उधर देख रहा था कि अचानक इसने देखा कि हज़रत बहलूल एक जगह बैठे उसी तरह मकान बना रहे हैं।
خلیفہ ہارون الرشید نے سلام کیا اور حضرت بہلول دانا نے سلام کا جواب دیا۔ خلیفہ ہارون الرشید نے پوچھا کہ کیا کر رہے ہو؟ حضرت بہلول دانا نے فرمایا کہ جنت کے محل بنا رہا ہوں۔ ہارون الرشید نے پوچھا کہ کیا یہ محل بیچو گے؟ حضرت بہلول نے فرمایا کہ ہاں کیوں نہیں، میں محل بناتا بھی ہوں اور فروخت بھی کرتا ہوں۔ ہارون الرشید نے پوچھا تو بتاؤ ایک محل کی قیمت کیا ہے؟ حضرت بہلول نے بے ساختہ کہا کہ تیری پوری سلطنت۔ ہارون الرشید نے کہا کہ اتنی قیمت تو میں نہیں دے سکتا، کل تو آپ 3 درہم کے بدلے دے رہے تھے اور آج پوری سلطنت مانگ رہے ہو۔ حضرت بہلول دانا نے فرمایا کہ اے خلیفہ، کل بن دیکھے معاملہ تھا اور آج تم محل دیکھ کر آئے ہو۔ خلیفہ یہ سن کر گھٹنوں کے بل حضرت بہلول دانا کے سامنے مایوس ہو کر بیٹھ گیا اور کہا حضرت آپ مجھ سے میری پوری سلطنت لے لیجئے اور مجھے ایک محل دے دیجئے۔ جب حضرت بہلول دانا نے خلیفہ کی عاجزی دیکھی تو کہا کہ میں تمہاری اس سلطنت کا کیا کروں گا؟ اس دنیا کی محبت تو بہت سے گناہوں کی جڑ ہے۔ جاؤ اپنی سلطنت اپنے پاس رکھو اور اس محل کو بھی میں تمہارے لیے 3 درہم میں فروخت کرتا ہوں۔ لیکن اس رحم دلی اور سخاوت کے باوجود بھی خلیفہ ہارون رشید کے دل میں حضرت بہلول کے لیے بغض باقی رہا اور وہ حضرت بہلول دانا کو صرف ایک پاگل اور دنیا کا بیوقوف انسان ہی سمجھتا رہا۔ ایک روز خلیفہ ہارون رشید نے ملاقات کے دوران اپنے ہاتھ میں تھامی ہوئی چھڑی حضرت بہلول دانا کو دی اور کہا کہ یہ چھڑی امانت کے طور پر دے رہا ہوں، یہ اس شخص کو دیجیے گا جسے آپ خود سے زیادہ بیوقوف پائیں۔ حضرت بہلول نے وہ چھڑی اپنے پاس رکھ لی۔ کہتے ہیں کہ خلیفہ ہارون الرشید کی حضرت بہلول سے کافی بے تکلفی تھی اور خلیفہ نے انہیں یہ چھڑی دے کر گویا یہ کہنا چاہا تھا کہ دنیا میں حضرت بہلول سے زیادہ بیوقوف انسان کوئی نہیں ہے۔ اس واقعے کو کئی سال گزر گئے، پھر ایک دن خلیفہ ہارون رشید کے سخت بیمار ہونے کی اطلاع ملی تو حضرت بہلول ان کی عیادت کو پہنچے اور پوچھا کہ امیر المومنین کیا حال ہے؟ ہارون الرشید نے کہا کہ کیا حال سناؤں، ایک لمبا سفر درپیش ہے۔ حضرت بہلول نے پوچھا کہ اچھا تو پھر اس سفر کی آپ نے کیا تیاری کی ہے؟ وہاں پر آپ نے کتنے لشکر بھیجے ہیں، کتنے خیمے اور دیگر آرائش و اسباب کے کیسے انتظامات کیے ہیں؟ ہارون الرشید نے کہا کہ بہلول کیسی عجیب باتیں کر رہے ہو، وہ سفر ایسا ہے کہ اس میں کوئی خیمہ نہیں جاتا، کوئی لشکر ساتھ نہیں جاتا۔ حضرت بہلول نے مزید پوچھا کہ اچھا جناب آپ واپس کب آئیں گے؟ ہارون الرشید نے الجھتے ہوئے کہا کہ تم نے کیسی باتیں شروع کر دی ہیں، وہ سفر آخرت کا سفر ہے، اس سفر پر جانے کے بعد کوئی بھی واپس نہیں آتا۔ اب حضرت بہلول دانا نے کہا کہ امیر المومنین پھر تو ایک امانت میرے پاس آپ کی بہت مدت سے رکھی ہوئی ہے، جو آپ نے مجھ سے یہ کہہ کر دی تھی کہ اپنے سے زیادہ بیوقوف آدمی کو دے دینا۔ آج مجھے اس چھڑی کا مستحق آپ سے زیادہ کوئی نظر نہیں آتا۔ میں نے ہمیشہ یہی دیکھا ہے کہ جب آپ چھوٹا سا بھی سفر کرتے ہیں اور کہیں جانے کے لیے نکلتے ہیں تو خوب تیاری کی جاتی تھی، لشکر اور دوسرے تمام اسباب ساتھ ہوتے تھے، لیکن اب جب یہ لمبا سفر درپیش ہے تو اس کی کوئی تیاری ہی نہیں کی۔ مجھے اپنے سے زیادہ بیوقوف صرف آپ ہی نظر آتے ہیں، اس لیے یہ چھڑی آپ کو مبارک ہو۔ حضرت بہلول کی یہ حکمت بھری باتیں سن کر خلیفہ کی آنکھیں نم ہو گئیں اور شرمندہ ہو کر سر جھکا لیا۔ ناظرین، ایک بار جناب حضرت بہلول کسی نخلستان میں تشریف رکھتے تھے کہ ایک تاجر کا وہاں سے گزر ہوا۔ وہ آپ کے پاس آیا، سلام کر کے بڑے ہی ادب سے آپ کے سامنے بیٹھ گیا اور انتہائی ادب سے گزارش کی کہ حضور تجارت کی کون سی ایسی جنس خریدوں جس میں بہت زیادہ نفع ہو؟ جناب بہلول نے فرمایا کہ کالا کپڑا لے لو۔ تاجر نے شکریہ ادا کیا اور الٹے قدموں چلتا ہوا واپس چلا گیا اور جا کر اس نے علاقے میں دستیاب تمام سیاہ کپڑا خرید لیا۔ کچھ دنوں بعد شہر کا ایک بڑا آدمی انتقال کر گیا۔ ماتمی لباس کے لیے سارا شہر سیاہ کپڑے کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ اب کپڑا سارا اس تاجر کے پاس ذخیرہ تھا، اس نے منہ مانگے داموں فروخت کیا اور اتنا نفع کمایا جتنا ساری زندگی نہیں کمایا تھا، اور پھر جلد ہی بہت امیر کبیر ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد وہ گھوڑے پر سوار کہیں سے گزرا، جناب بہلول وہاں تشریف فرما تھے۔ وہ وہیں گھوڑے پر بیٹھے ہوئے بولا، او دیوانے، اب کی بار کیا خریدوں؟ حضرت بہلول نے فرمایا کہ تربوز لے لو۔ وہ تاجر گیا اور اپنی ساری دولت سے پورے ملک سے تربوز خرید لیے۔ ایک ہی ہفتے میں سارے تربوز خراب ہو گئے اور وہ کوڑی کوڑی کا محتاج ہو گیا۔ اسی خستہ حالی میں گھومتے پھرتے اس کی ملاقات جناب بہلول دانا سے دوبارہ ہو گئی۔ تاجر نے کہا کہ یہ آپ نے میرے ساتھ کیا کیا؟ جناب بہلول دانا نے فرمایا کہ یہ میں نے نہیں، تیرے لہجوں اور تیرے الفاظ نے تیرے ساتھ یہ کیا ہے۔ جب تو نے ادب سے پوچھا تو مالا مال ہو گیا، اور جب گستاخی کی تو کنگال ہو گیا۔ اس کو کہتے ہیں با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
اس ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے ہم تک کومنٹس کی صورت میں لازمی پہنچائیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔